मैं गुजरात काठियावाड़ का रहने वाला हूँ। ज़ात का बनिया हूँ। पिछले बरस जब तक़सीम हिंदुस्तान पर टंटा हुआ तो मैं बिल्कुल बेकार था। माफ़ कीजिएगा, मैंने लफ्ज़ टंटा इस्तेमाल किया, मगर इसका कोई हर्ज नहीं, इसलिए कि उर्दू में बाहर के अल्फाज आने ही चाहिए, चाहे वो गुजराती ही क्यों ना हो। जी हाँ, मैं बिल्कुल बेकार था, लेकिन कोकेन का थोड़ा सा कारोबार चल रहा था, जिससे कुछ आमदन की सूरत हो जाती थी। जब बंटवारा हुआ और उधर के आदमी इधर और इधर के उधर हजारों की तादाद में आने जाने लगे, तो मैंने सोचा चलो पाकिस्तान चलें। कोकेन का ना सही कोई और कारोबार शुरू कर दूंगा। चुनांचे वहां से चल पड़ा और रास्ते में मुख्तलिफ किस्म के छोटे छोटे धंधे करता पाकिस्तान पहुंच गया। मैं तो चला ही इस नीयत से था कि कोई मोटा कारोबार करूंगा। चुनांचे पाकिस्तान पहुंचती ही मैंने हालात को अच्छी तरह जांचा और अलाटमेंटों का सिलसिला शुरू कर दिया। सिक्का पॉलिश मुझे आता ही था। चिकनी चपड़ी बाती की, एक दो आदमियों के साथ याराना गांठा और एक छोटा सा मकान अलाट करा लिया। इससे काफी मुनाफा हुआ तो मैं मुख्तलिफ शहरों में फिर कर मकान और दुकानें अलाट कराने का धंधा करने लगा। काम कोई भी हो, इंसान को मेहनत करना पड़ती है। मुझे भी चुनांचे अलाटमेंटों के सिलसिले में काफी दगोदो करना पड़ी। किसी के मस्का लगाया, किसी की मुट्ठी गर्म की, किसी को खाने की दावत दी, किसी को नाच रंग की। अर्ज ये के बेशुमार बकेड़े थे। दिन भर खाक छानता, बड़ी बड़ी कोठियों के पेरे करता और शहर का चप्पा चप्पा देखकर अच्छा सा मकान तलाश करता, जिसके अलाट कराने से ज्यादा मुनाफा हो। इंसान की मेहनत कभी खाली नहीं जाती। चुनांचे एक बरस के अंदर अंदर मैंने लाखों रुपए पैदा कर लिए। अब खुदा का दिया सब कुछ था। रहने को बेहतरीन कोठी, बैंक में बेअंदाजा माल पानी। माफ कीजिएगा, मैं काठियावाड़ गुजरात का रोजमर्रा इस्तेमाल कर गया, मगर कोई वांदा नहीं। उर्दू जबान में बाहर के अल्फाज भी शामिल होने चाहिए। जी हाँ, अल्लाह का दिया सब कुछ था। रहने को बेहतरीन कोठी, नौकर चाकर, पेकार्ड मोटर, बैंक में 2.5 लाख रुपए, कारखाने और दुकानें अलग, ये सब कुछ था। लेकिन मेरा दिल का चैन जाने कहाँ उड़ गया। यूं तो कोकेन का धंधा करते हुए भी दिल पर कभी कभी बोझ महसूस होता था, लेकिन अब तो जैसे दिल रहा ही नहीं, या फिर यूं कहिए कि बोझ इतना आन पड़ा कि दिल इसके नीचे दब गया। पर यह बोझ किस बात का था? आदमी ज़हीन हूं, दिमाग में कोई सवाल पैदा हो जाए तो मैं इसका जवाब ढूंढ ही निकालता हूं। ठंडे दिल से मैंने गौर करना शुरू किया कि इस गड़बड़ घोटाले की वजह क्या है। औरत हो सकती है, मेरी अपनी तो कोई थी नहीं। जो थी वो काठियावाड़ गुजरात ही में अल्लाह को प्यारी हो गई थी, लेकिन दूसरों की औरतें मौजूद थी। मिसाल के तौर पर अपनी माली ही की थी। अपना अपना टेस्ट है। सच पूछिए तो औरत जवान होनी चाहिए, और ये जरूरी नहीं कि पढ़ी लिखी हो, डांस करना जानती हो। अपन को तो सारी जवान औरत ही चलती हैं। काठियावाड़ गुजरात का मुहावरा है जिसका उर्दू में नेमुल बदल मौजूद नहीं। औरत का तो सवाल ही उठ गया, और दौलत का पैदा ही नहीं हो सकता, इसलिए कि बंदा ज्यादा लालची नहीं, जो कुछ है इसी पर किनात है। लेकिन फिर ये दिल वाली बात क्यों पैदा हो गई थी? आदमी ज़हीन हो, कोई मसला सामने आ जाए तो इसकी तह तक पहुंचने की कोशिश करता हूं। कारखाने चल रहे थे, दुकानें भी चल रही थी, रुपया अपने आप पैदा हो रहा था। मैंने अलग तलक होकर सोचना शुरू किया और बहुत देर के बाद इस नतीजे पर पहुंचा कि दिल की गड़बड़ सिर्फ इसलिए है कि मैंने कोई नेक काम नहीं किया। काठियावाड़ गुजरात में तो मैंने 20 नेक काम किए थे। मिसाल के तौर पर जब मेरा दोस्त पांडुरंग मर गया तो मैंने इसकी आंट को अपने घर डाल लिया और 2 बरस तक इसको धंधा करने से रोके रखा। विनायक की लकड़ी की टांग टूट गई तो उसे नई खरीद थी। तकरीबन 40 रुपए इस पर उठ गए थे। जमुना बाई को गर्मी हो गई, साली को कुछ पता ही नहीं चला।
میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا، 6 مہینے برابر اس کا علاج کراتا رہا، لیکن پاکستان آ کر میں نے کوئی نیک کام نہیں کیا تھا، اور دل کی گڑبڑ کی یہی وجہ تھی، ورنہ اور سب ٹھیک تھا۔ میں نے سوچا کیا کروں، خیرات دینے کا خیال آیا، لیکن ایک روز شہر میں گھوما تو دیکھا کہ قریب قریب ہر شخص بیکاری ہے، کوئی بھوکا ہے، کوئی ننگا، کس کس کا پیٹ بھروں، کس کس کا انگ ڈانکھوں۔ سوچا ایک لنگر خانہ کھول دوں، لیکن ایک لنگر خانے سے کیا ہوتا، اور پھر اناج کہاں سے لاتا؟ بلیک مارکیٹ سے خریدنے کا خیال پیدا ہوا تو یہ سوال بھی ساتھ ہی پیدا ہو گیا کہ ایک طرف گناہ کر کے دوسری طرف کار ثواب کا مطلب ہی کیا ہے؟ گھنٹوں بیٹھ کر میں نے لوگوں کے دکھ درد سنے، سچ پوچھئے تو ہر شخص دکھی تھا، وہ بھی جو دکانوں کے تڑوں پر سوتے ہیں، اور وہ بھی جو اونچی اونچی حویلیوں میں رہتے ہیں۔ پیدل چلنے والوں کو یہ دکھ تھا کہ ان کے پاس کام کا کوئی جوتا نہیں، موٹر میں بیٹھنے والوں کو یہ دکھ تھا کہ ان کے پاس کار کا نیا ماڈل نہیں۔ ہر شخص کی شکایت اپنی اپنی جگہ درست تھی، ہر شخص کی حاجت اپنی اپنی جگہ معقول تھی۔ میں نے غالب کی ایک غزل اللہ بخشے شولاپور کی امینہ بائی سے سنی تھی، ایک شعر یاد رہ گیا ہے، کس کی حاجت روا کرے کوئی، معاف کیجیے گا یہ اس کا دوسرا مصرع ہے، اور ہو سکتا ہے پہلا ہی ہو۔ جی ہاں، میں کس کس کی حاجت روا کرتا، جب 100 میں سے 100 ہی حاجت مند تھے۔ میں نے پھر یہ بھی سوچا کہ خیرات دینا کوئی اچھا کام نہیں، ممکن ہے آپ مجھ سے اتفاق نہ کریں، لیکن میں نے مہاجرین کے کیمپوں میں جا کر جب حالات کا اچھی طرح جائزہ لیا تو مجھے معلوم ہوا کہ خیرات نے بہت سے مہاجرین کو بالکل ہی نکما بنا دیا ہے۔ دن بھر ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں، تاش کھیل رہے ہیں، جگار ہو رہی ہے، گالیاں بک رہے ہیں، اور فوکٹ یعنی مفت کی روٹیاں توڑ رہے ہیں۔ ایسے لوگ بھلا پاکستان کو مضبوط بنانے میں کیا مدد دے سکتے ہیں؟ چنانچہ میں اسی نتیجے پر پہنچا کہ بھیک دینا ہرگز نیکی کا کام نہیں، لیکن پھر نیکی کے کام کے لیے اور کون سا راستہ ہے؟ کیمپوں میں دڑا دڑ آدمی مر رہے تھے، کبھی ہیضہ پھوٹتا تھا، کبھی پلیک، ہسپتالوں میں تل دھرنے کو جگہ نہیں تھی۔ مجھے بہت ترس آیا، قریب تھا کہ ایک ہسپتال بنوا دوں، مگر سوچنے پر ارادہ ترک کر دیا۔ پوری اسکیم تیار کر چکا تھا، عمارت کے لیے ٹینڈر طلب کرتا، داخلے کی فیسوں کا روپیہ جمع ہو جاتا، اپنی ہی ایک کمپنی کھڑی کر دیتا اور ٹینڈر اسی کے نام نکال دیتا۔ خیال تھا 1 لاکھ روپے عمارت پر صرف کروں گا، ظاہر ہے کہ 70,000 روپے میں بلڈنگ کھڑی کر دیتا اور پوری 30,000 بچا لیتا، مگر یہ ساری اسکیم دری کی دری رہ گئی جب میں نے سوچا کہ اگر مرنے والوں کو بچا لیا گیا تو یہ جو زائد آبادی ہے وہ کیسے کم ہوگی؟ غور کیا جائے تو یہ سارا لفڑا ہی فالتو آبادی کا ہے۔ لفڑا کا مطلب ہے جھگڑا، وہ جھگڑا جس میں فضیحتہ بھی ہو، لیکن اس سے بھی اس لفظ کی پوری معنویت میں بیان نہیں کر سکتا۔ جی ہاں، غور کیا جائے تو یہ سارا لفڑا ہی اس فالتو آبادی کا ہے۔ اب لوگ بڑھتے جائیں گے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ زمینیں بھی ساتھ ساتھ بڑھتی جائیں گی، آسمان بھی ساتھ ساتھ پھیلتا جائے گا، بارشیں زیادہ ہوں گی، اناج زیادہ اگے گا۔ اس لیے میں اس نتیجے پر پہنچا کہ اسپتال بنانا ہرگز نیک کام نہیں۔ پھر سوچا مسجد بنوا دوں، لیکن اللہ بخشے شولاپور کی امینہ بائی کا گایا ہوا ایک شعر یاد آ گیا، نام منظور ہے تو فیض کے اسباب بنا، وہ منظور کو منظور اور فیض کو فیض کہا کرتی تھی۔ نام منظور ہے تو فیض کے اسباب بنا، پل بنا، چاہ بنا، مسجد و تالاب بنا۔ کس کمبخت کو نام و نامود کی خواہش ہے؟ وہ جو نام اچالنے کے لیے پل بناتے ہیں، نیکی کا کیا کام کرتے ہیں؟ خاک؟ میں نے کہا نہیں، یہ مسجد بنوانے کا خیال بالکل غلط ہے۔ بہت سی الگ الگ مسجدوں کا ہونا بھی قوم کے حق میں ہرگز مفید نہیں ہو سکتا۔
اس لیے کہ عوام بڑھ جاتے ہیں۔ تک ہار کر میں حج کی تیاریاں کر رہا تھا کہ اللہ میاں نے مجھے خود ہی ایک راستہ بتا دیا۔ شہر میں ایک جلسہ ہوا، جب ختم ہوا تو لوگوں میں بدنظمی پھیل گئی، اتنی بگدڑ مچی کہ 30 آدمی ہلاک ہو گئے۔ اس حادثے کی خبر دوسرے روز اخباروں میں چھپی تو معلوم ہوا کہ وہ ہلاک نہیں بلکہ شہید ہوئے تھے۔ میں نے سوچنا شروع کیا۔ سوچنے کے علاوہ میں کئی مولویوں سے ملا۔ معلوم ہوا کہ وہ لوگ جو اچانک حادثوں کا شکار ہوتے ہیں انہیں شہادت کا رتبہ ملتا ہے، یعنی وہ رتبہ جس سے بڑا کوئی اور رتبہ ہی نہیں۔ میں نے سوچا اگر لوگ مرنے کی بجائے شہید ہوا کریں تو کتنا اچھا ہے۔ وہ جو عام موت مرتے ہیں ظاہر ہے کہ ان کی موت بالکل اکارت جاتی ہے، اگر وہ شہید ہو جاتے تو کوئی بات بنتی۔ میں نے اس باریک بات پر اور غور کرنا شروع کیا۔ چاروں طرف جدھر دیکھو خستہ حال انسان تھے، چہرے زرد، فکر و تردد اور غم روزگار کے بوجھ تلے پسے ہوئے، دسی ہوئی آنکھیں، بے جان چال، کپڑے تار تار، ریل گاڑی کے کنڈم مال کی طرح یا تو کسی ٹوٹے پوٹے جھونپڑی میں پڑے ہیں یا بازاروں میں بے مالک مویشیوں کی طرح منہ اٹھائے بے مطلب گھوم رہے ہیں۔ کیوں جی رہے ہیں، کس کے لیے جی رہے ہیں اور کیسے جی رہے ہیں، اس کا کچھ پتہ نہیں۔ کوئی وبا پھیلی، ہزاروں لوگ مر گئے، اور کچھ نہیں تو بھوک اور پیاس ہی سے گل گل کر مر گئے۔ سردیوں میں اکڑ گئے، گرمیوں میں سوکھ گئے۔ کسی کی موت پر کسی نے 2 آنسو بہا دیے، اکثریت کی موت خشک ہی رہی۔ زندگی سمجھ میں نہ آئی۔ ٹھیک ہے، اس سے حظ نہ اٹھایا، یہ بھی ٹھیک ہے۔ وہ کس کا شعر ہے، اللہ بخشے شولہ پور کی امینہ بائی کیا درد بری آواز میں گایا کرتی تھی، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ میرا مطلب ہے اگر مرنے کے بعد بھی زندگی نہ سدھری تو لعنت ہے سسری پر۔ میں نے سوچا کیوں نہ بیچارے یہ قسمت کے مارے درد درد کے ٹکرائے ہوئے انسان جو اس دنیا میں ہر اچھی چیز کے لیے ترستے ہیں، اس دنیا میں ایسا رتبہ حاصل کریں کہ وہ جو یہاں ان کی طرف نگاہ اٹھانا پسند نہیں کرتے وہاں ان کو دیکھیں اور رشک کریں۔ اس کی ایک ہی صورت تھی کہ وہ عام موت نہ مریں بلکہ شہید ہوں۔ اب سوال یہ تھا کہ یہ لوگ شہید ہونے کے لیے راضی ہوں گے؟ میں نے سوچا کیوں نہیں؟ وہ کون مسلمان ہے جس میں ذوق شہادت نہیں؟ مسلمانوں کی دیکھا دیکھی تو ہندوؤں اور سکھوں میں بھی یہ رتبہ پیدا کر دیا گیا ہے۔ لیکن مجھے سخت نا امیدی ہوئی جب میں نے ایک مریض سے آدمی سے پوچھا کیا تم شہید ہونا چاہتے ہو، تو اس نے جواب دیا نہیں۔ سمجھ میں نہ آیا کہ وہ شخص جی کر کیا کرے گا۔ میں نے اسے بہت سمجھایا کہ دیکھو بڑی میاں، زیادہ سے زیادہ تم 1.5 مہینہ اور جیو گے، چلنے کی تم میں سکت نہیں، کھانستے کھانستے غوطے میں چاہتے ہو تو ایسا لگتا ہے کہ بس دم نکل گیا، پوٹی کوڑی تک تمہارے پاس نہیں، زندگی بھر تم نے سکھ نہیں دیکھا، مستقبل کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، پھر اور جی کر کیا کرو گے؟ فوج میں تم بھرتی نہیں ہو سکتے، اس لیے محاذ پر اپنی وطن کی خاطر لڑتے لڑتے جان دینے کا خیال بھی عبث ہے۔ اس لیے کیا یہ بہتر نہیں کہ تم کوشش کر کے یہیں بازار میں یا ڈیرے میں جہاں تم رات کو سوتے ہو اپنی شہادت کا بندوبست کر لو؟ اس نے پوچھا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے جواب دیا یہ سامنے کیلے کا چلکا پڑا ہے، فرض کر لیا جائے کہ تم اس پر سے پسل جاؤ، ظاہر ہے کہ تم مر جاؤ گے اور شہادت کا رتبہ پاؤ گے۔ یہ بات اس کی سمجھ میں نہ آئی، کہنے لگا میں کیوں آنکھوں دیکھے کیلے کے چھلکے پر پاؤں دھرنے لگا؟ کیا مجھے اپنی جان عزیز نہیں؟ اللہ اللہ کیا جانتی، ہڈیوں کا ڈانچہ، جوریوں کی کٹڑی۔ مجھے بہت افسوس ہوا، اس وقت اور بھی زیادہ ہوا جب میں نے سنا کہ وہ کمبخت جو ہر بڑی آسانی سے شہادت کا رتبہ اختیار کر سکتا تھا، خیراتی ہسپتال میں لوہے کی چارپائی پر کھانستا کھنکارتا مر گیا۔ ایک بڑھیا تھی، منہ میں دانت نہ پیٹ میں آنت،
आखिरी सांस ले रही थी। मुझे बहुत तरस आया। सारी उम्र गरीब की मुफलिसी और रंजो गम में गुजरी थी। मैं उसे उठाकर रेल के पाटे पर ले गया। माफ कीजिएगा, हमारी यहाँ पटड़ी को पाटा कहते हैं। लेकिन जनाब, जो ही इसने ट्रेन की आवाज सुनी, होश में आ गई और कोक भरे खिलौने की तरह उठकर भाग गई। मेरा दिल टूट गया, लेकिन फिर भी मैंने हिम्मत ना हारी। बनिया का बेटा अपनी धुन का पक्का होता है। नेकी का जो साफ और सीधा रास्ता मुझे नजर आया था, मैंने इसको अपनी आंख से ओझल ना होने दिया। मुगलों के वक्त का एक बहुत बड़ा इहाता खाली पड़ा था। इसमें 151 छोटे छोटे कमरे थे, बहुत ही खस्ता हालत में थे। मेरी तजुर्बाकार आंखों ने अंदाजा लगाया कि पहली ही बड़ी बारिश में सबकी छतें ढह जाएंगी। चुनांचे मैंने इस अहाते को 10,500 रुपए में खरीद लिया और इसमें 1,000 मफलूकुल हाल आदमी बसा दिए। 2 महीने किराया वसूल किया, 1 रुपया माहवार के हिसाब से। तीसरे महीने, जैसा कि मेरा अंदाजा था, पहली ही बड़ी बारिश में सब कमरों की छतें नीचे आ रही और 700 आदमी, जिनमें बच्चे बूढ़े सभी शामिल थे, शहीद हो गए। वो जो मेरे दिल पर बोझ सा था, किसी कदर हल्का हो गया। आबादी में से 700 आदमी कम भी हो गए, लेकिन उन्हें शहादत का रुतबा भी मिल गया। उधर का पलड़ा बारी ही रहा। जब से मैं यही काम कर रहा हूँ, हर रोज हस्बे तौफीक 2-3 आदमियों को जामे शहादत पिला देता हूँ। जैसा कि मैं अर्ज कर चुका हूँ, काम कोई भी हो, इंसान को मेहनत करना पड़ती है। अल्लाह बख्शे शोलापुर की अमीना बाई एक शेर गाया करती थी, लेकिन माफ कीजिएगा, वो शेर यहाँ ठीक नहीं बैठता। कुछ भी हो, कहना यह है कि मुझे काफी मेहनत करना पड़ती है। मिसाल के तौर पर, एक आदमी को जिसका वजूद चकड़े के 5वें पहिए की तरह बेमानी और बेकार था, जामे शहादत पिलाने के लिए मुझे पूरे 10 दिन जगह जगह केले के छिलके गिराने पड़े। लेकिन मौत की तरह, जहां तक मैं समझता हूं, शहादत का भी एक दिन मुकर्रर है। 10वें रोज जाकर वो पथरीले फर्श पर केले के छिलके पर फिसला और शहीद हुआ। आजकल मैं एक बहुत बड़ी इमारत बनवा रहा हूं। ठेका मेरी ही कंपनी के पास है, 2 लाख का है। इसमें से 75,000 तो मैं साफ अपनी जेब में डाल लूंगा। बीमा भी करा लिया है। मेरा अंदाजा है कि जब तीसरी मंजिल कड़ी की जाएगी तो सारी बिल्डिंग धड़ाम से गिर पड़ेगी, क्योंकि मसाला ही मैंने ऐसा लगवाया है। इस वक्त 300 मजदूर काम पर लगे होंगे। खुदा के घर से मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सब के सब शहीद हो जाएंगे। लेकिन अगर कोई बच गया तो इसका ये मतलब होगा कि परले दर्जे का गुनाहगार है, जिसकी शहादत अल्लाह तबारक व तआला को मंजूर नहीं थी।